ایک صاحب آئے میرے سے بحث کرنے کے لیے کہ میں صرف قرآن و حدیث کو فالو کرتا ہوں، میں کسی چیز کو فالو نہیں کرتا. میں نے کہا بڑی خوشی ہوئی، ایسے لوگ تو ہمیں چاہیے جو صرف قرآن و حدیث کو فالو کرتے ہوں. تو میں نے کہا دیکھو، جب بھی کسی سے بات کی جاتی ہے پہلے کچھ اصول طے کیے جاتے ہیں، کچھ اصول طے کر لیتے ہیں، اس کے بعد ہم بات چیت کا آغاز کرتے ہیں. تو میں نے کہا کہ قرآن حدیث کو آپ فالو کرتے ہیں، پہلی بات اگر قرآن اور حدیث میں ٹکراؤ ہو جائے تو پھر کس کو فالو کریں گے آپ؟ اس نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا کہ قرآن میں اور حدیث میں ٹکراؤ ہو. میں نے کہا ایسا نہ صرف یہ کہ ہو سکتا ہے بلکہ ہوا ہے. اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں نے کہا میں مثالیں دے دیتا ہوں. انہوں نے کہا نہیں نہیں مثال دینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو پتہ تھا پھنس جائیں گے. کہہ رہے پھر ہم قرآن کو فالو کریں گے. بہت اچھی بات. میں نے کہا جی کاپی پینسل لا کے لکھ لیتے ہیں اس کو کہ بھئی یہ قرآن اور حدیث میں ٹکراؤ ہوگا تو یہ کس کو فالو کریں گے؟ بولو بھائی قرآن. بھائی لکھو بھائی، ابھی پہلے اصول تو طے ہو جائیں نا بات چیت کے. میں نے کہا اگر حدیثوں کا آپس میں ٹکراؤ ہو، ایک حدیث سے کچھ دوسری سے کچھ، تو کہہ رہے جو صحیح حدیث ہوگی. لیکن بھائی جب حدیثوں کا ٹکراؤ ہوگا جو صحیح اور ضعیف جو ہے نا ان میں صحیح ہوگی اس کو فالو کریں گے. بہت نیک آدمی ہیں، چھوٹے موٹے نیک نہیں ہیں. امام انہیں کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ جب ٹکراؤ ہوگا تو ہم نے کس کو فالو کرنا ہے، ٹھیک ہے نا. امام شافی کو بھی نہیں پتہ تھا، ان کو پتہ ہے کس کو فالو کرنا ہے. صحیح. میں نے کہا اگر صحیح حدیثوں کا آپس میں ٹکراؤ ہو پھر؟ کہہ رہے ہیں آپ بحث شروع کر رہے ہیں، آپ یہ ٹوپی ڈرامے کیوں کر رہے ہیں؟ میں نے کہا اللہ کے بندے، میں قرآن کی آیت پیش کروں گا تو تم فوراً حدیث پیش کر دو گے، میں حدیث پیش کروں گا تم دوسری پیش کر دو گے، تو پہلے یہ عقدہ تو حل ہو کہ بیسک اصول کیا ہیں جن پر آپ قائم رہو گے، ورنہ تو جہاں سے کچھ ملا اٹھا کے ہمارے خلاف پیش کر دیا. ہماری والی دلیل فوراً دو منٹ میں ضعیف ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا. آپ کی والی وہ بخاری کی بن جائے گی. تو طے ہو تو ہو، اگر بخاری ہے تو پھر بخاری تک ہی محدود رہنا ہے. تو انہوں نے کہا صحیح حدیث. تو میں نے کہا اگر صحیح حدیثوں میں ٹکراؤ ہو تو انہوں نے کہا بخاری اور مسلم کی حدیث کو ترجیح دوں گا، باقیوں کو باقی اس کے بعد، سب سے پہلے بخاری مسلم. مجھے پتا تھا یہ اصول ان کا ابھی 10 جگہوں پہ ٹوٹے گا، یہ 10 جگہوں پہ یہ اصول توڑے گا. بخاری مسلم کی حدیثوں کو چھوڑیں گے یہ. لیکن لکھو بھائی، میں نے کہا اگر بخاری اور مسلم کی حدیثوں میں آپس میں ٹکراؤ ہو جائے، ہے بھائی بخاری اور مسلم کی حدیث میں آپس میں، جیسے بخاری میں آتا ہے نا کہ من کان لہو امام فقرات الامام لہو قراج، سوری من لم یقرا بفاتحۃ الکتابی، جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. مسلم میں آتا ہے جو سورہ فاتحہ پلس قرات نہیں کرتا اس کی نماز نہیں ہوتی. تو امام کے پیچھے پھر فاتحہ کے ساتھ قرات بھی ضروری ہو گئی نا مسلم کے مطابق. تو میں نے کہا جب بخاری مسلم میں ٹکرا ہوگا، کہنے لگا یار آپ ادھر ادھر گھما رہے ہو باتوں کو. میں نے کہا اللہ کی قسم نہیں گھما رہا، اللہ کی قسم نہیں گھما رہا. دنیا میں جب تک کوئی کسی جگہ پہ ٹک کے کھڑا نہ ہو اس سے بات کرنا ممکن، پینترے بدلنے والے آدمی سے کبھی بات نہیں ہوتی. میں نے کہا چاروں ائمہ جو ہے نا، ابو حنیفہ، مالک، شافعی، احمد بن حنبل، ان کے اصول جب سے ان کا فقہ وجود میں آیا 1000 سال سے زیادہ ہو گیا یہ اصول ریٹن فارم میں ملتے ہیں، اور تمام پوری دنیا کی یونیورسٹیوں میں، مدارس میں پڑھائے جا رہے ہیں. آپ نے اب تک اپنا اصول ہی کوئی وضع ہی نہیں کیا ہے، کوئی اصول ہی نہیں ہے جس پر ٹک کے بات کرو. ایک آدمی کچھ اصول بیان کر رہا ہے، دوسرے کے پاس جاؤ اس کا اصول چینج ہوگا، تیسرے کے پاس جاؤ اس کا اصول. اس کا مطلب یہ خواہشات نفسانی ہیں. تو وہ کہنے لگا جی بخاری اور مسلم میں جب ٹکراؤ ہوگا تو بخاری کو مانوں گا. لیک بھائی، حالانکہ مجھے پتا تھا یہ نہیں مانے گا، پھنسے ابھی تو پھنسنے کا ٹائم شروع ہوا ہے. لکھو بھائی بخاری کو مانے گا. کہنے لگا کہ پھر جب میں نے کہا اب بخاری کی حدیثیں آپس میں ٹکرائیں گے پھر؟ کہہ رہے بھائی میرے کہیں میٹنگ ہے مفتی صاحب، مجھے کہیں جانا ہے. میں نے کہا آپ جائیں، جب آپ کے پاس ٹائم ہو نا، جب آپ کے پاس ٹائم ہو پھر دوبارہ میٹنگ کر لیں گے، ادھوری میٹنگ سے فائدہ بولو بھائی نہیں ہے. کیا خیال ہے بھائی، ادھوری میٹنگ سے فائدہ نہیں ہے. کہنا اچھا آپ کیا کریں گے ایسے موقع پہ؟ میں نے کہا ہم نے تو یہ ہیڈی کی ختم، جس
جس کو امام ابو حنیفہ نے ترجیح دے دی ہم ان پر اعتماد کر کے اس کو لے لیں گے. ہمارے لیے تو مسئلہ آسان ہے نا, ہم نے تو تقلید اس لیے کرتے ہیں تاکہ ان ٹینشنوں سے بچ جائے. ہم کہتے ہیں ابو حنیفہ کو ساری دنیا مجتہد مانتی ہے, صحیح ہے نا, امام شافعی کو بھی مانتی ہے, تو ہم کہتے ہیں یار اس مسئلے میں کسی ایسے مجتہد کی تحقیق کو فالو کر لو جس کو ساری دنیا برحق مانتی ہے, اور اپنی صلاحیتوں کو ایسی چیزوں میں خرچ کرو جو جس میں امت کو فائدہ ہو. بدعات کے خلاف متحد ہو جاؤ, ٹھیک ہے نا, بدعت کے خلاف کیا ہو جاؤ, متحد ہو جاؤ, اور عقیدہ توحید پر مضبوط ہو جاؤ. لوگوں کو گناہ چھوڑ, خود گناہ چھوڑو, لوگوں سے بھی گناہ چھڑواؤ. والدین کے حقوق کو پروموٹ کرو معاشرے میں, رشتہ داری جوڑنے کے کو کیا کرو, پروموٹ کرو رشتہ داری. وراثت کے مسائل, لوگ وراثت کھا رہے ہیں, اس مسئلے کو اجاگر کرو. ظلم کے خلاف آواز اٹھاؤ. سمجھ میں نہیں آ رہی بات, یہ جو بڑے بڑے امت کے مسائل ہیں, جہاں جہاں امت پہ ظلم ہو رہا ہے ان کے خلاف آواز اٹھاؤ, ان کے لیے پالیسیاں بناؤ کہ اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. جہاں کمزور پر ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھاؤ. جو بے نمازی ہیں ان کو نمازی بنانے کی کوشش کرو, جو زانی ہے ان سے زنا چھڑوانے کی کوشش کرو, بے حیائی کے خلاف جہاد کرو. بہت سارے ٹاپک ہیں. میں نے کہا ہمارے پاس ابو حنیفہ نے مسائل کی تحقیق کر کے ہمیں ان ٹینشنوں سے آزاد کر دیا ہے. آپ ان ٹینشنوں میں پڑے ہوئے ہو تو جواب تو دو اس کا. اس ٹینشن میں تو آپ نے لوگوں کو ڈالا ہے کہ ہمارے ہمیں فالو کرو, ہم قرآن و حدیث بیان کرتے ہیں, تو یہ تو ٹینشن آپ کی ہے. امت تو اس ٹینشن سے کیا ہو چکی ہے, فارغ. کتابوں میں ریٹن فارم میں مسائل آ چکے ہیں, ہم تو اسی کو فالو کرتے ہیں کہ بھائی قرآن و حدیث پہ جو ریسرچ ابو حنیفہ نے کی بر صغیر میں, چونکہ انہی کا فقہ رائج ہے, اس لیے ہم کہتے ہیں کہ بھائی اتحاد کس میں ہے, کہ اسی کو فالو کر لو, وہ بھی قرآن حدیث کی ریسرچ ہی ہے. اگر کوئی امام شافی کے فقہ کو فالو کر رہا ہے تو بھی بہت اچھا کر رہا ہے, وہ بھی ہمارا بھائی ہے, تو ہمارے لیے تو مسئلہ نہیں ہے. آپ نے نئے سرے سے ابھی ریسرچ کی بنیاد رکھی ہے کہ آپ قرآن و حدیث پہ اب ریسرچ کر کے قوم کو بتائیں گے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے, تو اس ریسرچ کے اصول کیا ہیں. نہیں آ رہی بات میرا خیال ہے, تو آپ بتاؤ میں نے کہا کیا ہے. تو وہ کہنے لگے کہ فقہ کی کتابوں میں تو بہت کچھ الٹا لکھا ہوا ہے. میں نے کہا وہ فقہ, وہ کہنے فقہ کی بہت, میں نے کہا بتائیں کیا ہو, تو میں نے کہا یہ جو انہوں نے کوئی عبارت بتائی یہ لکھا ہوا ہے اس کو فالو کرو گے. میں نے کہا ہم نے کب کہا کہ فقہ کی کتاب میں جو لکھا ہے وہ حرف آخر ہے. میں نے کہا اسی کا حاشیہ دیکھ لیتے, اسی میں لکھا ہے کہ یہ غلط لکھا ہے, اس کے لیے ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ سے ہم پوچھیں کہ کیا صحیح لکھا ہے کیا غلط لکھا ہے. علماء نے خود ہی اس پہ رد کر دیا ہے, بھائی فقہ کی کتاب کوئی قرآن تو نہیں ہے نا, غلطی ہو سکتی ہے. یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ فقہ کی کتابوں سے کچھ عبارتیں نکال کے دیکھو او استغفر اللہ یہ لکھا ہوا ہے, یہ نہیں پتا ہوتا کہ اسی کی شرح میں, ابھی وہ در مختار ایک کتاب ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ امام ابو حنیفہ کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ میری امت کے چراغ ہیں. تو لوگ نا یہ نکالتے ہیں, دیکھو کتنا بڑا جھوٹی حدیث نبی پر گڑ لی, امام حنیفہ کے بارے میں لکھا ہے کہ میری امت کے کیا ہیں, چراغ ہیں. اور پھر لوگوں کے کمنٹس, ماشاءاللہ آپ سے بڑا مجدد اس امت میں کوئی نہیں گزرا, آپ ایسی چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہے ہو. بھائی آپ ہائی لائٹ نہیں کر رہے یہ چیزیں, اگر انہوں نے لکھا ہے تو میں نے کہا وہ علامہ شامی نے نیچے حاشیے میں اس پر رد کیا ہے کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے, وہ بڑی سختی سے رد کیا ہے اس کے اوپر. رد نہیں دکھا رہے, رد نہیں دکھا رہے, صرف وہ دکھا رہے ہیں کہ دیکھو یہ لکھا ہوا ہے. تو جہاں کچھ غلط لکھا ہے اس غلط کو فالو نہیں کیا گیا, محققین نے اس پہ رد کر دیا کہ یہ صحیح نہیں ہے. تو وہ نہیں آئے, پھر وہ اصول اور ضابطے اور ان کے وہ سب, اب تک وہ 20-30 سال ہو گئے اس واقعے کو, اب تک ان سے فیصلہ نہیں ہوا کہ جب حدیث میں ٹکراؤ ہوگا تو کس کو. آگے بڑے سوالات تھے کہ صحیح حدیث کا آپ کو پتہ کیسے چلے گا. بخاری مسلم کے تو چلو ساری حدیثیں صحیح ہیں, بہت سی حدیثیں ایسی ہیں جن کے صحیح اور ضعیف ہونے میں اختلاف ہوتا ہے, ٹھیک ٹھاک اختلاف ہوتا ہے. وہ اختلاف آپ کیسے حل کرو گے؟ آپ کہتے ہو ہمارے فلاں البانی نے صحیح قرار دے دیا, اس کا مطلب آپ ان کی تقلید کر رہے ہو, آپ کے پاس تھوڑی تحقیق ہے. فلاں نے ضعیف کیا فلاں نے صحیح کیا, یہ فن ہے, اس کے بھی اصول ہیں اور مجتہدین کے اصول اس میں الگ ہیں. ہر مجتہد کا اپنا اصول ہے کہ میری رائے میں صحیح حدیث کی ڈیفینیشن کیا ہے, جو حدیث قابل قبول ہے اس کی ڈیفینیشن کیا ہے. آپ نے ایک تعریف لے کے پوری امت پہ تھوپ دی, وہ
بس یہی ہے جس کو میں صحیح کہہ رہا ہوں وہی صحیح ہے، باقی کوئی صحیح نہیں ہے. وہ موطا امام مالک کی 8 رکعت والی حدیث تراوی والی، وہ امام مالک کے نزدیک ضعیف ہے. آپ اس پہ چیلنج کر کر کے کہ یہ کیا ہے 8 رکعت تراوی، وہ اگر صحیح ہوتی امام مالک خود 8 کے قائل نہیں ہوتے. تو خیر یہ موضوع نہیں ہے، جو اصل بات میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایسی چیزوں میں امت کو دھکیل دیا گیا ہے جہاں ان کی صلاحیتیں برباد ہو رہی ہیں. دنیا میں حالات کیا ہیں اور دھکیلا جا رہا ہے ایک ایسی چیزوں کی طرف جس کا کچھ فائدہ سوائے لڑائیوں کے، جھگڑوں کے، بھڈوں کے کچھ بھی حاصل نہیں ہونے والا. تو میں بات کیا کر رہا تھا، یہاں کہاں سے آ گیا یہ ادھر، آپ کیوں سامنے بیٹھے ہوئے ہو بھائی؟ قدیر بھائی کیا بات کر رہا تھا میں؟